علی امین گنڈاپور کا 8 ستمبر کو ہونے والے جلسے سے متعلق دبنگ بیان۔ پشاور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کو 20 روز کے لیے راہداری ضمانت دے دی۔ عدالت کا علی امین گنڈاپور کو گرفتار نہ کرنے کا حکم۔ یہ ہمارا راستہ نہیں روک سکتی، کیونکہ ہم ایک حق کے لیے کھڑے ہیں، عمران خان صاحب کا کھڑے ہیں ہم انشاءاللہ، اور ہم کھڑے رہیں گے۔ علی امین گنڈاپور نے کہا، عمران خان کے حکم کے مطابق ہم 8 ستمبر کو جلسے کے لیے نکلیں گے، اور اگر کسی نے ہمیں روکنے کی کوشش کی تو پھر دیکھنا ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ اور جلسہ جو ہے یہ تو ہونا ہی ہونا ہے، اور جلسے کے رکاوٹ اگر بنیں گے تو انشاءاللہ پھر تماشا آپ دیکھنا کہ ہم کرتے کیا ہیں۔